يا جيلاني شاهد الله يا جيلاني.
قلبي هاتف ويا قلبي I'm
بلیوں کا دلارا پا جاتی آئے سارے ہی بلیوں
سے محبت رکھتے ہیں اپنی سانسوں میں خواجہ کی عقیدت یہ رنگ عاشقی ہے عطا رسول سے جان فدا ہے چادر پہ تیری پنجے تنی نام لکھا ہے چادر پہ تیری پنجے تنی نام لکھا ہے چادر پہ تیری پنجے میرے خواجہ چادر پہ تیری میرے خواجہ چادر پہ تیری پنجے تنی نام لکھا ہے ہمارے خواجہ سرائے دربے نواز میں تشریف لاتے ہیں ان کی نظر پیش کر رہا ہوں یہ بس سماعت فرمائیے سب چشتی سرکار کی محفل کو سجائے ہر شخص دیکھو چشتی رنگ میں نظر آئے منظر
छुपाती है छुपाएगी ये चादर बेसहारों पर तरज खाती है खाएगी ये चादर बेसहारों पर तरस खाती है खाएगी ये हर आफत से हम सबको बचाती है बचाएगी ये हर आफत से हम सबको बचाती है बचाएगी अरे यहां भी काम आई है वहां भी काम आएगी आजा तेरी निसार है ईमान की इसमें नजर आती बहार है ईमान की इसमें नजर आती बहार है मुझको नहीं है सारे जमाने से वास्ता मुझको नहीं है सारे जमाने से वास्ता मुझको नहीं है सारे जमाने से वास्ता या गरीब नवाज मुझको तेरी चादर का हमें कोना चाहिए वाजा तेरी चादर का हमें कोना चाहिए वाजा तेरी चादर का हमें कोना चाहिए वाजा तेरी चादर का हमें कोना चाहिए बिछड़े हुए दो दिल को मिला देते हो ख्वाजा बिगड़ी हुई हर बात बना देते हो ख्वाजा बिगड़ी हुई हर बात बना देते हो ख्वाजा बिछड़े हुए दो दिल को मिला देते हो ख्वाजा बिगड़ी हुई हर बात बना देते हो ख्वाजा या ख्वाजा तेरी शान है वलियों में निराली तेरी चादर का हमें कोना चाहिए
مرشد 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 يا معصوم شبابا يا معصوم شبابا نگاه ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی معصوم شبابا میرے معصوم شبابا معصوم شبابا میرے معصوم شبابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شبابا میرے یا معصوم شبابا یا معصوم شبابا میرے یا معصوم شبابا ساتھ جو میرا تیر چادر جو بچھڑانے آئے شاہ معصوم کی برکت سے وہ سارے مدادے پائے سب کے لیے ہے کھلا تیرا دروازہ سب کے لیے ہے کھلا تیرا دروازہ معصوم شبابا میرے معصوم شبابا معصوم شبابا میرے معصوم شبابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شبابا کرتے ہیں دنیا پہ حکومت تیری چوکھٹ کے گدا راستہ جو بھولے ہوئے ہیں ان کو دکھائے راستہ ولیوں میں بڑے ولی ہیں میرے بابا ولیوں میں بڑے ولی ہیں میرے بابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا معصوم شبابا میرے معصوم شبابا معصوم شبابا میرے معصوم شبابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شبابا یا معصوم شبابا آتے جاتے جو سلامی در پہ دینے آئے آتے جاتے جو سلامی در پہ دینے آئے پیشوا بنے ہیں ان کے دنیا پیچھے جائے پیشوا بنے ہیں ان کے دنیا پیچھے جائے بڑھتا ہے دنیا میں تیرے در کا صدقہ بٹتا ہے دنیا میں تیرے در کا صدقہ تیرے در کا صدقہ در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شبابا معصوم شبابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شبابا میرے یا معصوم شبابا یا معصوم شبابا میرے یا معصوم شبابا بٹتا ہے شہزاد مدینے کا یہاں پہ ویزا منت کا چراغ جلال جائے مدینے سیدھا
آ جائے گا ایک دن تیبا سے بلاوا آ جائے گا ایک دن تیبا سے بلاوا نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا معصوم شاہ بابا میرے معصوم شاہ بابا معصوم شاہ بابا میرے معصوم شاہ بابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شاہ بابا Oh,
مقدر جگانے کو حضور آ گئے ہیں مقدر جگانے کو حضور آ گئے ہیں کہ رحمت لٹانے کو حضور آ گئے ہیں لٹانے کو حضور آ گئے ہیں نہ چپ چپ کے بیٹھو ارے غم کے مارو نہ چپ چپ کے بیٹھو ارے غم کے مارو غموں سے بچانے حضور آ گئے ہیں جسے کوئی منہ نہ لگاتا تھا آج تک اس کو جسے کوئی منہ نہ لگاتا تھا آج تک اس کو گلے سے لگانے حضور آ گئے ہیں گلے سے لگانے حضور آ گئے ہیں ہوائیں یہ معطر کیوں ہو رہی ہیں ہوائیں یہ معطر کیوں ہو رہی ہیں تو بولے دیوانے حضور آ رہے ہیں تو بولے دیوانے حضور آ رہے ہیں ہمیں حشر کا خوف کوئی نہیں ہے خالد ہمیں حشر کا خوف نہیں ہے خالد ہمیں بخشوانے حضور آ گئے ہیں ہمیں بخشوانے حضور آ گئے ہیں بس اب میں چند کلمات کے بعد پیر طریقت حضرت سید میرے سیدی مرشدی حضرت استاد محترم حضرت عزیز اللہ خلیل حفیظ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ خطاب سے مرشد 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 یا معصوم شبابا یا معصوم شبابا نگاہِ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی معصوم شبابا میرے معصوم شبابا معصوم شبابا میرے معصوم شبابا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا در پہ سوالی آئے مدد کو آجا یا معصوم شبابا میرے یا معصوم شبابا یا معصوم شبابا میرے یا معصوم شبابا ساتھ جو میرا تیر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مثال لے کے سنتا ہے اچھوں کی صحبت میں رہنے کی مثال اور غلط صحبت میں رہنے کی مثال کیسے سمجھا معلوم برے لوگوں کے ساتھ رہنے کی مثال ایسی ہے جیسے بھٹی دھنکنے والے کے ساتھ بیٹھنے والے کا حال ہے بھٹی بولے تو بکری کے چمڑے ہوتے نا سب ہوا لگانے کا ہوتا تھا وہ بھٹیوں میں جو لگ جو روٹیاں بناتے نہیں جی اس کو ہوا لگاتے تھے زور سے تو کیا ہوتا تھا پہلے زوردار ہوا لگانے کا طریقہ تھا اس سے کیا ہوتی تھی ہوا بہت تیز جا کے چنگاریاں دھواں سمندر سے اڑ کے باہر آتا تھا چنگاریاں بھی اڑتے تھے تیز ہوا ہوتی تھی آج کل وہ نہیں دکھ رہے ہوا کرنے کے بعد نالے ہوتے تھے بھٹیوں میں آگ لگاتے تھے روٹیاں بنانے کے واسطے وہ تندور کی روٹی بنتی نہیں سب بڑا ہوا بڑی زوردار لگتی تھی پہلے بڑے بڑے ہوتے تھے چولہے تو پیارے نہیں سر آتا ملے وہ پہلے زمانے سے چلے آ رہے سو بولے بھٹی دھنکنے والے کی صحبت میں بیٹھنے والے کی طرح ہے بولے کس صحبت میں رکھنا لو ارے مثال ایک کیوں میں دیے بھائی وہ کیا بھٹی دھنکنے والے کی صحبت میں بیٹھے تو چنگاریاں اڑ کے آ کے کیا کرتے اپنے کپڑوں کو جلا دیتے نئی بھی جلائے تو دھواں تو آتا اس کا بولے دھواں آنکھوں میں جا کے بدبو دار دھواں تھا تو بولے بروں کی صحبت میں رہ تو جیسا بھٹی کی دھنکنے والے کی صحبت میں بیٹھے تو اس کے چنگاریاں کپڑوں کو جلا دیتے ہیں ایسے بروں کی صحبت میں ان کی خراب عادتیں ہم میں آ جاتے بولنے کا مطلب ہم میں زیادہ خرابی نہیں ہوئی تو تھوڑی تو بھی ہوتی
जैसा चिंगारी से कपड़े नहीं जले तो नहीं जले, धुआं तो आता ना, वैसी बोले तो इस तरह अच्छी सोबत को अपनाना ताकि अपने में अच्छे लोगों की अच्छी आदतें आए। उसके बाद अच्छों की मिसाल कैसे दिए मालूम, इतर बेचने वालों की सोबत में बैठने की तरह, क्योंकि उम्मत में हर किस्म के लोग है, बार मिसाल से समझते बार बगैर मिसाल के समझते, इसलिए मिसाल दे दे के समझा। इतर बेचने वाले की सोबत में जो बैठता ना, तो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन तुम्हारे को इतर देगा, बैठे तो देगा, नहीं भी देगा तो तुम खरीदोगे, यानी कच्ची चीज हासिल करोगे उससे, उन्हें दिया भी नहीं तुम लिए भी नहीं, तो इतना तो होगा। वो हवा जो इतर की शीशियों से लग के खुशबूदार हो जाती है, वो खुशबूदार हवा तो तुम पाओगे, बोले ज्यादा फायदा नहीं तो थोड़ा तो भी फायदा होता, बोले अच्छों की सोबत का। ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसाल लेके समझे। और अपन भी देखो भाई, सोबत का असर देखना है तो आदमियों को तो छोड़ो, गैर जानदार पे भी असर पड़ता, जिसको जान ही नहीं अकल नहीं उस पे भी सोबत का असर पड़ता। मैं बताऊं आपको, लोहा है ना काले रंग का होता, ठंडा रहता हो, थोड़ी देर आग में रखो उसको, आग में लाल रंग है तो लोहे में भी लाल रंग आ जाता, उन्हें गर्म है तो लोहा भी गर्म हो जाता। क्यों? ये लाल नहीं था गर्म नहीं था, हुआ कहीं को गर्म डल्लों में रहा, उसकी गर्मी इसमें आ गई, वो लाल तेल आग के शोले तो वो लाली इसमें भी आ गई। तो जब लोहे में आग का असर हो सकता है सोबत में, तो अल्लाह वालों की सोबत में रहे तो अल्लाह वालों का मिजाज इस सोबत में रहने वालों में क्यों नहीं आ सकता है? लोहे में भी असर आ जाता है। एक और एक मिसाल बुजुर्गों ने, मैं बताता हूं और एक मिसाल देकर बुजुर्गों ने समझा लिया। चमेली का तेल बल्कि मशहूर है, चमेली फूल को बोलते हैं, खास किस्म का फूल है चमेली, उसको चमेली का फूल किसको बोलते मालूम? वो फूल चमेली का तेल नहीं रहता, वो तिल का तेल रहता है, असल में तिल होता नहीं, वो कूट के सालनों में डालते रखो मसाला, अच्छा लजीज होना सालन, बल्कि सुफेद सुफेद बारीक टुकड़े अल्लाह ने पैदा किया से। तिल बोलते ना उसको, वो तिल का तेल होता है मगर उसको चमेली का तेल बोलते हैं। क्यों भाई? तिल के तेल को चमेली का कहीं को बोल रहे हैं तो क्यों बोलते बोलू? तिल को क्या करते, चमेली के फूल बिछा के जाते, तिल उसमें डाल देते, कहमे चमेली के फूलों में तिल डाल देते, डाल के क्या करते वैसे रखते, थोड़े वक्त तक रख के चमेली को अलग कर देते, तिल को निकाल लेके तेल निकालते। तो चूंकि चमेली की फूलों की सोबत में थोड़ी तिल रही ना, तेल निकालने के बाद तिल के तेल में चमेली की खुशबू आ जाती है, इसको चमेली का तेल इसलिए बोलते हैं। अब थोड़ी देर के लिए तिल चमेली फूल की सोहबत में रही, उसकी खुशबू आ गई, अल्लाह वालों की सोहबत में रहे, उनका जो इश्क रसूल है, खौफे इलाही है, मुस्तफा की गुलामी की शान है, सोहबत में रहकर इस सोहबत में रहने वाले में क्यों नहीं आ सकते? इसलिए अल्लाह वालों की सोबत में रहने का हुक्म है। जितने लोग पीराने तरीक़त औलिया अल्लाह की सोबतों में रहते हैं, उनमें भी अच्छे औसाफ जिक्र फिक्र में रहते, बस दिल नूरानी होता रहता, असल मकसद में कामयाबी होती है, अल्लाह को राजी करने हैं, अल्लाह को याद करने हैं, मकसद कुछ है। खाना पीना तो ज़रूरत है ज़िंदगी है जी, जिंदा रहना दुनिया में कई को है, अल्लाह को राजी करने के मकसद राजी करने, तो बस उसमें कामयाबी मिलती है, जैसों की सोबत में रहे वैसा असर होता। इसलिए अकीदे के मामले में भी देखना, सही अकीदा है तो सोबत में रहना, उससे सुनते सुनते अपना अकीदा सही होता, गलत अकीदा वाले की तो उन्हें अपना गलत अकीदा बताता, सुनते सुनते उसकी बदत भी हमने आ जाती है। अमल भी देखे तो अच्छे अमल वाले की सोबत में रहना, अकीदा भी देखे तो अच्छा अकीदा कौन उनकी सोबत में रहना, आदमी जैसे अकीदे की सोबत में वैसी हो जाता। देखो अल्लाह वाले पाकीदा जैसा रब चाहता है वैसा अकीदा होना, अमल जैसा रब चाहता है वैसा होना, अल्लाह भेजा ही उस लिए हमारे को,
میرے بتاہے طریقے پہ چل کے آؤ میری دربار میں. یہ ہے مسئلہ صحبت کا اثر کا ہے. یا پھر یہ کرنا بزرگان دین کی جو کتابیں ہیں اس میں ان کے عقیدے لکھے, کیسے پاکیزہ عقیدے تھے اولیاء اللہ کے, کتنے اچھے اخلاق تھے, کتنے اچھے اعمال تھے. کتابوں میں اپنے کو پڑھنے آیا تو پڑھتے پڑھتے اپنے میں بھی وہی مزاج بنتا, نہیں پڑھنے آیا تو پڑھنے والے کے ہاتھ میں دے دینا, خاندان میں کوئی بڑا ہے وہ لوگ پڑھتے رہتے, اپن نیچے منڈی ڈال کے توجہ سے سنتے رہنا, وہی مزاج اپنے میں آتا. اور یہ محفلیں جو علماء کرام بزرگان دین کی ہے وہ جو پیاری پیاری باتیں بتاتے ہیں وہ سنتے رہنا, تو سنتے سنتے اپنا مزاج بھی اللہ کے دوستوں کی طرح ہو جاتا ہے. اور اصل مقصد وہی ہے, دوست بننا پھر اللہ کے پاس جانا. تو بھائی ڈرنا, موت آئے گی تو کہاں جاتے بولو جی؟ اب تک ہم اللہ کے جلوے سنتے تھے, موت آئے تو اللہ کا جلوہ دیکھتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اپنے نبی کا حسن و جمال سنتے تھے, موت آ گئی تو وہی حسن و جمال دیکھنے جا رہے ہیں. سبحان اللہ. اسی نے اچھا کہا, مرنے والے کو اچھا غسل دیتے نا, آنکھوں میں سرما لگاتے ہیں, عطر لگاتے, اچھے نئے کپڑے پہناتے, اس کو کفن رکھو نام کچھ بھی مگر نیا کپڑا رہتا, اس کو رکھ کے پورے احترام سے اللہ کی تذبیح کرتے ہوئے اس کے گھر تک لے جاتے, خبر جو ہے پورے احترام سے رکھتے ہیں. تو کسی نے کہا کئی کو غسل دے کے لکھ جا رہے ہیں, کئی کو خوشبو لگا کے لکھ جا رہے ہیں, کئی کو سرما لگا کے لکھ جا رہے ہیں. بولے تو کسی نے کیا اچھی بات کہا, کیونکہ اب خبر میں نبی کا دیدار ہونے والا ہے اس لیے تیاری کر کے کہا. اللہ اکبر یا رسول اللہ. پیارے نبی کو بتا کے بولتے, جانتے ہیں ان کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے, کہ صبح و شام پڑھتے رہتا تھا میرے نبی کا حسن و جمال ایسا ہے کائنات میں اللہ نے نہیں بنایا ہے, جب دیکھے گا تو دیکھ لے گا, اب تک میں وہ حسن و جمال نہیں دیکھا, پہلی مرتبہ دکھ رہا ہے, یہ وہی حسن و جمال ہے. میں علماء بزرگوں سے سنا کرتا تھا مصطفیٰ بے مثل حسن رکھتے ہیں, فوری کرے گا کہے گا ہذا محمد الرسول اللہ. سبحان اللہ. اب تک ترستے تھے دیدار کے لیے, خواب میں تو بھی ایک لمحے کے لیے آقا کا دیدار ہو گئے تو اچھا بولتے تھے, موت آئے تو خواب نہیں سر کی آنکھوں سے بیداری میں دیکھنے کو ملے. سبحان اللہ, سبحان. جو روح لے کے پھر روح ڈال دیتے فرشتے, روح ڈال کے بٹھاتے تو پورا دنیا میں کیسا زندہ تھا ویسا ہو کے دیکھے گا جی. اسی لیے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما معلوم, الموت جسر یوسل الحبیب الی الحبیب, موت ایک ایسا پل ہے کہ ایک چاہنے والے کو دوسرے چاہنے والے سے ملا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں موت ہے تو کہاں جا رہے پر, وہی رب کی دربار میں تو جا رہے, جس کے صبح شام تسبیح تحلیل تکبیر تمجید عبادت ریاضت کرتے تھے, حال ہی اس کو دیکھے بغیر کرتے تھے, موت آئی تو دیکھنے کی طرف ہی لکھ جاتی ہے. موت کے بغیر اللہ کا جلوہ دکھتا کیا جی؟ موت اس لیے موت ایسا پل ہے, ایک چاہنے والے کو دوسرے چاہنے والے کی طرف جاتا. تو میں بول رہا ہوں اچھے عمل کرے تو ڈر کس بات کا, موت آئے تو ادھر ہی جا رہے, جہاں سے آئے وہیں جانا نا, یہاں آزمانے آزمائش ہو گئی چلے جا رہے, ڈر کی کیا بات. اس لیے میں کہتا ہوں اللہ والے موت سے نہیں ڈرتے. یوسف بابا شریف بابا کا کبھی کبھی قصہ سنا تو میں, حیدرآباد دکن میں نام پلی ہے, اللہ ہے نام پلی میں دو بڑے بزرگ ہیں 400 سال پہلے کے, یوسف بابا ایک شریف بابا, ان میں یوسف بابا مصر کے رہنے والے, شریف بابا ملک شام کے رہنے والے. 400 سال پہلے وہ ہندوستان تشریف لائے, کیسا ہے وہ بھی بول دیتا ہوں. انہوں مصر سے حج کرنے کے واسطے گئے, یہ ملک شام سے حج کرنے کے واسطے, حج کرنے کے کعبہ چلے. وہاں پر کون ملے, ہندوستان کے بہت بڑے ولی بھی یہاں سے گئے تھے, حضرت سیدی کلیم اللہ شاہ جہاں آبادی قبلہ علیہ رحمۃ اللہ, یوسف بابا شریف بابا کے پیر و مرشد. انہوں کیا کرے, ادھر آئے ہندوستان سے گئے ادھر حج کرنے کے واسطے جی. اب جیسے یوسف بابا شریف بابا ہمارے ہندوستان کے ولی کامل کو دیکھا, سیدی کلیم اللہ شاہ جہاں آبادی قبلہ کے چہرہ دیکھتے سمجھ گئے اللہ کے دوست ہے, لڑکوں
اللہ ولایت کا نور عطا فرمایا تھا اعلیٰ درجے کا دیکھتے بولے یہ اللہ کے دوست ہے انہوں بولے اچھا موقع ہے ان کی غلامی میں آ جانا بلکہ چاہتا ہے حضرت حضرت ہم لوگوں کو مرید بنا دو بولے تو حضرت کیا کرے مرید بنا دیا ان کو بنا دینے کے بعد کیا حج ہوا پیارے نبی کے دربار میں حاضری ہوئی حاضری ہو کے اب انہوں مصر کو انہوں ملک شام کو ہندوستان کو جانا نا اب حضرت ہندوستان کو آنے کی تیاری کریں تو بولے حضرت ہم بھی آپ کے ساتھ آتے ساتھ رکھ لو نا بولے مطلب ایک ولی کی صحبت میں نہیں آ جاتے بولے تو سیدی کلیم اللہ شاہ جہاں بادی صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے رہ سکتے ہمارے ساتھ بولے تو مصر کے بزرگ یہ ملک شام کے بزرگ پھر اللہ کے ولی کی صحبت کی خاطر اپنا ملک چھوڑ کر ادھر ہندوستان آ گئے اس وقت ہندوستان میں عالمگیر بادشاہ کی حکومت چل رہی تھی تو عالمگیر بادشاہ کی حکومت میں فوج میں شریک ہو گئے دونوں فوجی بن کر زندگی گزارنے لگے تو ایک مرتبہ ان کی کرامت ظاہر ہو گئی فوج کے اندر رہتے رہتے ایک کرامت ظاہر ہو گئی وہ بولے تو ٹائم بڑھنے گا کرامت ظاہر ہو گئی جب سے اب ان کو لوگ سمجھ گئے ارے ایک فوجی دکھنے میں ہے حقیقت میں یہ اللہ کے بڑے دوست تھے بلکہ جب سمجھے تو وہ دو بزرگ دوست تھے دونوں گہرے دوست تھے ہمیشہ عبادت میں ایک جگہ تسبیح تحلیل تمجید تلاوت قرآن مجید سب ایک جگہ کرتے تھے بیٹھ کے درود سلام بھیج رہے اپنے نبی کی خیر ایک جگہ بیٹھ کے سفر میں جاتے تو ایک سب رہتے تو ایک جگہ قائم سب مل مل کے رہتے تھے اللہ کی خاطر آپس میں گہری دوستی تھی اللہ کی خاطر کی محبت تھی ہمیشہ ساتھ رہتے تھے ایک دن کیا ہوا یوسف بابا قبلہ کہیں گئے ہوئے تھے نہیں شریف بابا قبلہ کہیں گئے ہوئے تھے یوسف بابا قبلہ کا یہاں انتقال ہو گیا یوسف بابا کا انتقال ہوا تو شریف بابا آئے دوست آئے تو بولے حضرت آپ کے دوست کا انتقال ہوگا بولے لوگ میرے دوست کا انتقال ہوگا بولے کیا رے ایک چادر لاؤ بولے ایک چادر منگائے چادر منگا کے یوسف بابا قبلہ کو کیا بول رہے ہیں آپ ہر وقت مجھے ساتھ رکھے عبادتوں میں ریاضتوں میں زہد مطلب روزوں میں نمازوں میں تسبیح میں تحلیل میں تمجید میں تکبیر میں درود و سلام میں جلوت میں قلب مطلب مسافرت میں ہر جگہ ساتھ رکھے اور آج ساتھ چھوڑ کے کیسا جا رہے ہیں آپ ایسا نہیں ہو سکتا بلکہ کیا کریں چادر اڑ کے بازو ہی سو گئے حضرت تھوڑی دیر کے بعد ان کی چادر اٹھا تو ان کا بھی انتقال ہو جائے میں کیا بولوں اللہ والوں کو موت کا ڈر ہی نہیں اپنی خوشی سے تشریف لے جا رہے ہیں کیوں جا رہے ہیں کہاں اپنے رب کی طرف تو جا رہے ہیں اپنے نبی کی دربار میں تو جا رہے ہیں وہاں گئے تو سارے اولیاء اللہ ملتے یہاں تو بھی آؤ خالی مدار دکھتی انتقال ہونے کے بعد ان کا چہرہ بھی دکھتا ہے جی. سبحان اللہ پورے اولیاء اللہ بندہ نواز رضی اللہ عنہ کے پاس جا رہے ہیں خالی مدار شریف دیکھ رہے ہیں آ رہے ہیں غریب نواز رضی اللہ عنہ کے پاس جا رہے ہیں مدار شریف دیکھ رہے ہیں آ رہے ہیں گنبد شریف دیکھ رہے ہیں آ رہے ہیں انتقال ہوا تو گنبد بھی نظر آتی مدار بھی نظر آتا غریب نواز بھی نظر آتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر غوث پاک کی دربار میں جا رہے ہیں گنبد دیکھ رہے ہیں مدار شریف دیکھ رہے ہیں جال دیکھ رہے ہیں آ جا رہے ہیں انتقال کرے تو یہ بھی نظر آتا جلوہ ولی بھی نظر آتا سبحان اللہ تاجدار ولایت کا چہرہ بھی دیکھیں گے تو موت کوئی معمولی چیز نہیں ہے دنیا میں تو یہ مصیبت وہ آفت یہ آفت وہاں گئے تو سب اللہ کے انعامات ہی انعامات ہے کب اللہ کو راضی کر کے جاؤ سوائے نعمتوں کے کچھ نہیں ہے سوائے اللہ کی رحمت کے فضل کے کوئی مصیبت نہیں ہے مرنے کے بعد مگر شرط کیا ہے اللہ کو راضی کر کے جانا اس لیے اولیاء اللہ کے انتقال کے دن کو ان کا عرس کا دن بولتے نہیں عرس بولے تو خوشی کا دن کئی کو دنیا میں تھے ہوں گے مصیبت انتقال کے بعد رب کے کرم رحمت میں انعامات میں نوازش میں اس لیے ان کے عرس کا دن بولتے ہر ایک کا انتقال ہوگا تو اس کے عرس کا دن بولتے کیا دن نہیں بولتے کئی کو نہیں معلوم اللہ کی نعمتوں میں کی نافرمانی کرے سن اللہ کے عذاب میں نہیں معلوم اس لیے عرس نہیں بولتے ہر ایک کو اللہ والے کے انتقال کے دن کچھ عرس بولتے تو آپ کو یقین ہے کہ وہاں نعمتوں میں رحمتوں میں اب عام بندہ نعمتوں میں بھی ہو سکتا ہے غضب الہی میں بھی ہو سکتا ہے کیوں
نافرمانی اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا تھا، وہاں اللہ کی مرضی کے مطابق رہنا پڑتا، یا اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارے وہاں اپنی مرضی کے مطابق اللہ نوازے گا۔ تو ہم کو چاہیے اپنی مرضی کے مطابق مرنے کے بعد کی زندگی ہو تو دنیا میں رب کی مرضی کے مطابق رہنا، یہاں اپنی مرضی چلے گی تو پھر وہاں رب کی مرضی چلے گی۔ یہ اللہ والے اللہ کی مرضی دیکھتے رہے، اللہ ان کی مرضی کے موافق نوازے گا، ان کے لیے جو خوشی کا سامان ہے سب عطا کرے گا۔ اس لیے اللہ والے کے انتقال کے دن کو عرس شریف کہتے ہیں، ان کے خوشی کا دن، ان کے خوشی کا دن ہمارا نہیں، ہم سے جدا ہم کو غم ہوتا، ولی ہمارے نگاہوں سے اوجھل ہو گئے، ہم دیکھا کرتے تھے اب محروم ہو گئے، ان کی صحبت میں بیٹھا کرتے تھے محروم ہو گئے ہیں، ان کے فیض سے معلوم مالا مال ہوتے تھے، ہم کو رنج ہوتا ہے غم ہوتا ہے، ان کو خوشی ہے، اللہ کے دلوں میں ہے، مصطفیٰ کی بارگاہ میں ہے، بڑے بڑے مقربین کے ساتھ ہے، ان کے اس کا دن ہے، ہمارے لیے کچھ بھی مشکل ہو ان کے لیے بات سمجھ رہے، تو ہم اچھی زندگی گزارے ہیں، تھوڑی زندگی ہے بھائی، کیا ہمیشہ کی کر لیتے بیٹھنا نماز روزے زکات کروڑوں سال کرنا ہے کیا جی، 60-70 سالہ زندگی میں بس، اس کے بعد کچھ بھی نہیں، خبر میں جاؤ نماز ہے نا روزہ ہے نا زکات ہے نا حج ہے، آرام ہے خالی، محشر کے میدان میں ہے نہ جنت میں ہے، جنت میں کیا نماز پڑھتے رہنا ہو رہے ہیں، کھانا اللہ کی وہ بھی اللہ کی تعریفاں کر لیتے بیٹھتے روحانی لذت کے لیے، آپس میں بیٹھ کے السلام علیکم رحمۃ اللہ برکاتہ السلام بول کے ختم ہے، اپنے اپنے جگہ میں جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں، وہاں روزے رکھنا نہیں ہے، جو چاہے کھاؤ، یہاں پہ تو بھی کیا ہے بھائی، کچھ کھانا ہے تو پیسے لگا کے جانا پڑتا خرید کے لانے، وہاں پیسہ نہیں کچھ نہیں، جو جی چاہے بغیر پیسے کے، یہاں پہ تو بھی جانا خرید کے لانا، وہاں کیا ہے کھانا دل بڑا، تو بڑے بڑے محلات ہیں، بڑے بڑے باغات ہیں، اس میں کثرت سے جھاڑ ہیں، اس کا نام جنت بولے، جنت کے معنی باغ کے ہے، کیونکہ محلات سے بڑھ کر باغات ہوں گے، اس لیے پوری جنت کا نام ہی باغ رکھ دیا گیا، بلکہ بڑے بڑے محل ہیں وہاں، اب وہ سوپ بتانے کا ٹائم نہیں ہے، اب آدمی کو ادھر سے لانا لے جانا نہیں پڑتا، ایک در